यीशु मसीह के नाम में आपकी सलामती हो जो मुर्दों में से जी उठा है। आज हम बाइबल मुकद्दस में से देखेंगे मकाशवा की किताब उसका 22 बाब और उसकी 12 आयत को हम देखेंगे जो कि बहुत ही खूबसूरत है। 12 से तकरीबन हम 16 आयत तक खुदावंद के मुकद्दस कलाम को बयान करेंगे। और हमारी ये रिक्वेस्ट है कि आप कलाम इक़दस को बड़े गौर से सुनिएगा, अच्छे तरीके से रिसीव कीजिएगा, अपना दिल खोल कर कलाम को रिसीव कीजिएगा, ताकि जब खुदा का ज़िंदा कलाम आपके दिल में होगा तो आप हमेशा ब्लेस रहेंगे, आप हमेशा मस्से से भरे रहेंगे। क्योंकि दाऊद के दिल में खुदा का कलाम था और वो मस्सा से भरा हुआ था, उसके अंदर मस्सा था, उसके अंदर अनॉइंटिंग थी, इसीलिए वो खुदा के भेतों को जानता था और खुदा से वो कभी जुदा नहीं होता था। और 7 बार दिन में वो खुदा की प्रस्तुति करता था, सताइश करता था। और ज़बूर नवीस फरमाता है कि वो फटने से पहले ही उठता था और खुदा के हजूर झुक जाता था। तो आज हम कलाम इक़दस में से देखेंगे रेवलेशन की बुक मकाशवा की किताब उसका आखिरी चैप्टर नंबर 22 और उसकी 12 आयत से 16 आयत तक। यीशु मसीह ने कहा, देख मैं जल्द आने वाला हूँ और हर एक के काम के मुआफिक देने के लिए अजर मेरे पास है। ये खुदावंद यीशु मसीह जो खुदा का बेटा है वो फरमा रहा है, कहता है कि मैं जल्द आने वाला हूँ। वो जो मुर्दों में से जी उठा और आसमान पर चला गया, अब वो अपने आने की बाबत कह रहा है कि मैं आने वाला हूँ और जल्द, बहुत ही जल्दी, बल्कि वो अनकरीब है, वो आपके सर पर है, वो आपके नज़दीक है, लम्हा बलम्हा वो आपको जांच रहा है, वो आपके कामों को देख रहा है। क्योंकि बाइबल बयान करती है कि वो फरमाता है कि मैं तेरे कामों को दूर ही से जान लेता हूँ, तेरे ख्यालों को दूर ही से परख लेता हूँ। आप जानते हैं कि जो फक्की फरीसी अभी सवाल सोच कर ही आते थे, यीशु मसीह को बता देते थे कि तुम अपने दिल में कौन सा सवाल लिए हुए हो और मुझसे क्या कहना चाहते हो। इसीलिए यीशु मसीह जो थे वो आज भी कह रहे हैं कि मैं अल्फ़ा मेगा बहुत जल्द आने वाला हूँ और हर एक के काम के माफिक देने के लिए अजर मेरे पास है। मैं अल्फ़ा और मेगा, अव्वल और आखिर, इब्तिदा इंतहा हूँ। और आगे क्या लिखा है, मुबारक है वो जो अपने जामे धोते हैं, क्योंकि ज़िंदगी के दरख्त के पास आने का इख्तियार पाएंगे और उनके दरवाज़ों से शहर में दाखिल होंगे। हालेलुया। यीशु मसीह ने कहा कि मुबारक है वो लोग जिनके जामे धुपे हुए हैं। आप जानते हैं जामा किसको कहा जाता है? जामा आप है, एक खुदा का जो मकदस है वो जामा है। अगर आपने बपतिस्मा लिया है तो आप नहा चुके हैं, धो चुके हैं अपने आप को, और अगर धो चुके हैं तो आपने दोबारा गुनाह की तरफ नहीं जाना है। ये रेवलेशन की बुक हम पर ज़ाहिर करती है कि जब हम नहा चुके हैं, यीशु मसीह के लिए अपने जामों को धो चुके हैं। जामे ये आपके पार्ट्स है, बॉडी पार्ट्स जितने भी ये जामा है खुदा का, अगर आपने इनको धो लिया है तो आपके जब गुनाह धुप गए हैं तो दोबारा आपने गुनाह की तरफ नहीं जाना है। इसीलिए आपको मुबारक कहा गया है। गुनहगारों को मुबारक नहीं कहा गया है, आपको कहा गया है जिन्होंने अपने जामे धो लिए हैं, और आप मुबारक लोग हैं। अगर आपने अभी तक अपने जामों को धोया नहीं है तो आप मुबारक नहीं हैं। मुबारक वो हैं जिन्होंने तौबा कर ली है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस बार बार तौबा का जिक्र करती है कि तुम तौबा करो। अगर आज तक हमने तौबा नहीं की है, हम सिर्फ तौबा का प्रचार करते हैं, लोगों को इन बातों का संदेश देते हैं, सुनाते हैं, और ख़ुद हम वही काम कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि हम खुदा से बहुत दूर हैं। हमारा प्रचार काम नहीं करेगा। हमारा प्रचार तभी काम करेगा जब हम ठीक होंगे, हमारे अंदर खुदा का मस्सा होगा। अगर हमने अपना जामा धोया हुआ है तो कहीं ना कहीं खुदा आपके लिए एक ऐसा वक़्त पैदा करेगा, ऐसा आपको वक़्त देगा कि आप लोगों के लिए बाइस बरकत बनेगी। इसीलिए यीशु मसीह ने फरमाया कि मैं उसे ज़िंदगी के दरख्त में से दूंगा, हमेशा की ज़िंदगी। आप जानते हैं वो फल जो नापाकी का था वो हवा और आदम ने खाया, लेकिन जो उसके बाद आदम आया जिसे हम नूरानी खुदा का बेटा कहते हैं, ये नफसानी नहीं था, ये नूरानी था। और ये कह रहा है कि मैं तुम्हें ज़िंदगी के दरख्त में से दूंगा। अब ज़िंदगी का दरख्त का इख्तियार यीशु मसीह के पास है। इसी बात का तो पहले भी शोर होता था जब यीशु मसीह दुनिया में तलीम को फैला रहे थे, और फ़कीह फरीसी पूछते थे कि तुम्हारे पास ये इख्तियार कहाँ से आया है कि तू मुर्दों को ज़िंदा करता है, लंगड़ों को चलाता है, अंधों को आंखें देता है।
آج بھی یہی شور ہے۔ وہ لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ کرسچنوں کے پاس کہاں سے اختیار آیا ہے؟ یہ اختیار یسوع مسیح نے دیا ہے۔ اس نے کہا کہ میں اپنا اختیار تمہیں دیتا ہوں کہ تم جاؤ اور روگیوں پر ہاتھ رکھ کر دعا کرو اور وہ شفا پائیں گے۔ اگر آپ نے اپنے جامے کو دھو لیا ہے، بپتسمہ لے لیا ہے، تو آپ کی تیاری ہو رہی ہے کہ آپ یسوع مسیح کی طرف گامزن ہوں اور اس کے پرچار کی طرف گامزن ہوں، اس کی تعلیم کی طرف گامزن ہوں۔ آپ کسی کے لیے ٹھوکر کا باعث نہ بنیں۔ آپ جانتے ہیں وہ لوگ ہمیشہ رستوں میں رہ جاتے ہیں جو لوگوں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، جو من گھڑت کہانیاں بناتے ہیں، وہ ہمیشہ پیچھے رہ جاتے ہیں۔ آپ اپنی بلاہٹ کو پہچانیں کہ اگر ہم نے اپنا جامہ دھویا ہے تو ہم نے دنیا کی طرف نہیں راغب ہونا ہے، دنیا کی طرف نہیں جانا ہے، ہم نے خداوند یسوع مسیح کو فالو کرنا ہے۔ یسوع مسیح فرما رہا ہے کہ زندگی کے درخت میں سے میں تمہیں کھانے کو دوں گا۔ اگر آپ کھانا چاہتے ہیں تو آپ پوری طرح یسوع مسیح کے ساتھ چلیں، آپ یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ مانیں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک اپنا جامہ نہیں دھویا، بپتسمہ نہیں لیا، تو آپ بپتسمے کی طرف آئیں، کیونکہ بائبل بیان کرتی کہ یسوع 30 سال کا تھا جب اس نے بپتسمہ لیا اور بعد میں اس نے خدا کے باپ کے کاموں کو کرنا شروع کیا۔ تبھی تو آپ پر خدا کا پاک روح آتا ہے، پاک روح آپ کو انعام میں دیا جاتا ہے۔ اگر آپ نے اپنا جامہ دھویا ہی نہیں ہے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ میں خدمت کر رہا ہوں، یقیناً ہو سکتا ہے آپ بہت بڑے کام کر رہے ہوں گے، یہ گفٹ ہے خدا کا۔ آپ کو بغیر بپتسمہ لیے ہوئے آپ نے مسیحیت میں محنت کی اور اس نے محنت کا پھل آپ کو دیا، کیونکہ پولس رسول کہتا ہے کہ مسیحیت میں جو محنت کی جاتی ہے وہ آپ کی ضائع نہیں ہوتی بلکہ اس کا آپ کو پھل ملتا ہے۔ اگر آپ نے محنت کی ہے بغیر بپتسمہ لیے اور اگر آپ آج لوگوں کو چنگا کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ خدا نے آپ کو ایک گفٹ دیا ہے۔ آپ اس کے کنگڈم کے لیے تیاری نہیں آپ کی مکمل ہوئی، آپ کی اس کی کنگڈم کے لیے تیاری تب ہی مکمل ہے جب ہم ڈبکی لیں گے، جب ہم اپنے جامے کو دھوئیں گے۔ گفٹ خدا کسی کو بھی دے سکتا ہے، گفٹ اس نے اپنے لوگوں کو دیے ہیں۔ جو لوگ خدا کے لیے کام کرتے تھے انہوں نے اپنے لوگوں کو گفٹ دیے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ اعمال کی کتاب میں سکوا کے بیٹوں نے یہ دعویٰ کیا کہ جب وہ ایک آدمی بری بدرو تھی تو اس نے کہا کہ یسوع کے نام سے نکل جا، تو بدرو نے کہا کہ میں یسوع کو تو جانتی ہوں، پولس کو بھی جانتی ہوں، تو کون ہے؟ آپ جانتے ہیں جب آپ غلط کام کریں گے تو آپ بدروہوں کو نہیں نکال سکیں گے۔ جب آپ ریلیکس ہوں گے، اپنے مائنڈ سیٹ کو اپنے آپ کو بہتر رکھیں گے مسیحیت میں، تو آپ بدروہوں کو نکال سکیں گے، روگیوں کو اچھا کر سکیں گے۔ اور سکوا کے بیٹے 2 نمبر کام کرتے تھے، وہ جھوٹے کام کرتے تھے، اسی لیے ان بدروہوں نے ان کو ننگا کر کے بھگایا۔ اگر آپ کے اندر گناہ ہے اور آپ کہتے ہیں کہ ہم پرچار کر رہے ہیں تو خدا اور اس کے لوگ جو ہیں وہ اچھا پرچار کرتے ہیں، لیکن آپ 2 نمبر کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ جس بیماری کو ڈانٹ رہے ہیں وہ بیماری آپ پر آنے والی ہے، نہ کہ اس انسان سے جانے والی ہے۔ آپ اس بات کو یاد رکھیے گا۔ اگر آپ حقیقت میں خدمت کر رہے ہیں، بپتسمہ لے چکے ہیں اور آپ پاک روح سے بھرے ہوئے ہیں، تو ایسے بیماریاں جائیں گی ایسے، کیونکہ یہ یسوع مسیح کا قول ہے آپ کے ساتھ کہ تم روگیوں پر ہاتھ رکھ کر دعا کرو گے اور وہ شفا پائیں گے۔ اگر آپ نے اپنا جامہ نہیں دھویا ہے تو آپ کچھ نہیں کر سکیں گے۔ ہو سکتا ہے آپ کے پاس بہت سارے گفٹ ہوں، وہ آپ کے لیے گفٹ ہیں، وہ ہمیشہ کی لائف نہیں ہے، نہ آپ کو ہمیشہ کے درخت سے ملے گا۔ بائبل بیان کرتی ہے کہ جنہوں نے اپنے جامے دھوئے ہیں ان کو ہمیشہ کی زندگی کے درخت میں سے میں کھانے کو دوں گا۔ وہ دینا چاہتا ہے آپ کو کھانے کے لیے ہمیشہ کی درخت کا پھل۔ آپ کھانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ تیاری کریں، کیونکہ وہ جلد آنے والا۔ وہ کہتا ہے الفا اور میگا میں ہوں، اس کے سوا اور کوئی نہیں ہے۔ اگر آپ ٹھوکر کا باعث آپ غیر معبودوں کو مان رہے ہیں، آج بھی آپ لنگر پرشاد جو کچھ بھی آتا ہے پٹھا سیدھا گوشت ہضم کیے جا رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ مسیحیت میں نہیں ہیں۔ خدا کی بادشاہی کھانے پینے پر نہیں ٹکی ہے، خدا کی بادشاہی اس کے مقدس کلام پر ٹکی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ شیطان نے بھی اس کو ورگلانے کی کوشش کی کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو کہ پتھروں کو روٹیاں بن جائیں۔ کیا ابلیس نہیں جانتا تھا کہ وہ خدا کا بیٹا ہے؟ وہ جانتا تھا کہ یہ خدا کا بیٹا ہے، لیکن پھر بھی اس نے کہا اگر تو، اس نے اس کے ساتھ بحث نہیں کی۔ یسوع مسیح نے ابلیس کے ساتھ بحث نہیں کی کہ ابلیس تجھے نہیں پتا آسمان سے یہ آواز آئی ہے کہ میں خدا کا بیٹا ہوں، پھر تو کس طرح کہتا ہے کہ اگر میں خدا کا بیٹا ہوں؟ اس نے یسوع مسیح نے ابلیس کے ساتھ بحث نہیں کی، اس نے بحث کیے بغیر اس سے کہا کہ اے ابلیس
تو اپنے خدا کو آزمانا۔ انسان کی زندگی صرف روٹی پر نہیں بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ ہم نے اس بات کو سمجھنا ہے کہ کلام کیا کہتا ہے۔ آج ہم لوگوں کے باتوں کے اوپر اپنا من ٹکائے ہوئے ہیں، اپنا دماغ ٹکائے ہوئے ہیں، اور خدا کے کاموں کی طرف ہمارا دھیان نہیں ہے، خدا کے مقدس کلام کی طرف ہمارا دھیان نہیں ہے۔ جس دن ہم نے پوری طرح سے اپنا فوکس یسوع مسیح پر رکھ لیا، وہ ہمیشہ کے درخت میں سے کھانے کو بھی ہمیں دے گا، اور اس دنیا میں بھی آپ اچھا ہی لیں گے، برا نہیں۔ اس نے کہنوں کے لیے اچھی چیزیں رکھ چھوڑی ہے۔ آج کے کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کے ساتھ۔